ہے جو کئی صدیوں میں ایک ساتھ جیتا ہے. ہم لوگ 19ویں 20ویں اور 21ویں صدی میں ایک ساتھ جیتے ہیں اور اس کی وجہ سے بہت سارے کانٹرڈکشنز ہیں. تو جب ہم مہیلاؤں کے بارے میں سوچتے ہیں تو ہندوستان میں ایک طرف سے ہماری پرائم منسٹر مہیلا رہ چکی ہیں, ہماری پریسیڈنٹ مہیلا رہ چکی ہیں, بہت سارے امپورٹنٹ پوزیشنز میں مہیلائیں ہیں, لیکن یہ بھی سچائی ہے کہ آج بھی لڑکی کو پیدا ہونے پر اس کا گلا گھونٹ دیا جاتا ہے اور فیمیل فیٹیسائڈ آج بھی پریکٹس کی جا رہی ہے ہمارے شہر میں, ساؤتھ ممبئی میں, ساؤتھ دلی میں, ہریانہ, پنجاب, گجرات. تو یہ استھتی جو ہے چینج ہونا بہت ضروری ہے. کوئی بھی سماج, کوئی بھی ملک اپنے آپ کو سبھی نہیں کہہ سکتا اگر اس کی 50% آبادی جو اس کی مہیلائیں ہیں وہ پیچھے رہ جائیں. اس لیے ضروری ہے کہ ہم برابر کا موقع اپنی مہیلاؤں کو دیں, برابر کا موقع اپنی لڑکیوں کو دیں, ان کی تعلیم کی فکر کریں, ان کے کسی طرح کی ان کے پاس صلاحیت ہونی چاہیے جس کے اوپر وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکے.